بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں خوش آمدید. ہمارے لندن سٹوڈیو سے میں ہوں خالد کرامد. پاکستان میں ملک کے لیے انتہائی اہم سمجھے جانے والی کاٹن کی فصل کی کاشت کو ترک کر کے کاشتکار دوسری فصلیں کیوں اگا رہے ہیں؟ دوسرے ممالک اپنے گروورز کو بہت ہی بڑی سبسڈیز دیتے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کے گروورز کمپیٹیٹو نہیں رہتے ہیں. امریکہ میں شدید سردی کی لہر جاری, 12 افراد ہلاک. کچھ علاقوں میں درجہ حرارت منفی 30 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی نیچے گر گیا. اور ملیں گے شمالی اور جنوبی وزیرستان میں اپنے گھروں کو لوٹنے والی مقامی خواتین سے اور انہی کی زبانی ان کے حالات جانیں گے. پاکستان میں عمومی طور پر اور سندھ میں خاص طور پر کپاس کی کاشت میں مسلسل کمی آ رہی ہے اور اس سیزن میں بھی مقررہ ٹارگٹ حاصل نہیں ہو سکے. کپاس کی سب سے کم کاشت صوبہ سندھ میں ریکارڈ کی گئی, جہاں مقررہ اہداف سے 35% کم رقبے پر کپاس کی کاشت کی گئی. پاکستان کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کا دار و مدار بھی اسی کپاس پر ہے. کیا وجہ ہے کہ کپاس کی پیداوار میں کمی اور درآمد میں اضافہ ہو رہا ہے؟ عمرکوٹ سے ریاض سہیل کی رپورٹ. علی حسن بھٹی مرچ کی فصل لگانے کے لیے زمین کو ہموار کر رہے ہیں. چند سال پہلے تک اس زمین پر کپاس اگائی جاتی تھی, لیکن اب انہوں نے طرز کاشت تبدیل کر لیا ہے, جس کی ایک بڑی وجہ وہ کپاس پر زیادہ لاگت اور منافع میں کمی کو بھی قرار دیتے ہیں. کاٹن زیادہ سے زیادہ یہاں پر 30 من پر ایکڑ ییلڈ دیتی ہے اور اس کا زیادہ سے زیادہ ریٹ بھی 4000 روپے پر من ہوتا ہے, اور یہ ہائبرڈ جو ہے وہ تقریباً 70 سے 100 من تک سوکھا دے دیتی ہے, اور اس کی جو ریٹ ہے وہ 7000 سے 9000 تک چل رہی ہے. تو آپ خود کمپیئر کر سکتے ہیں کہ ییلڈ میں کتنا فرق آ رہا ہے. پاکستان میں عمومی طور پر اور سندھ میں خاص طور پر کپاس کی کاشت میں مسلسل کمی آ رہی ہے. کاٹن کمشنر کے اعداد و شمار کے مطابق 6 سال پہلے کے مقابلے میں گزشتہ سال 15 لاکھ گانٹھیں کم پیدا ہوئی ہیں, جس کی وجہ وہ غیر تصدیق شدہ بیج کے استعمال اور منافع میں کمی کو قرار دیتے ہیں. کپاس کی فصل ہزاروں کسانوں کی آمدن کا بنیادی ذریعہ ہے. اس کی پیداوار میں کمی کی وجہ سے کسانوں کی آمدن بھی کم ہو گئی ہے, نتیجے میں وہ مزید مقروض ہو گئے ہیں. شام کو 5 بجے گھر جاتے ہیں, زیادہ کپاس ہو تو 2 من تک چن لیتے ہیں, اب تو صرف 5 سے 10 کلو چنتے ہیں, اتنی کپاس نہیں, بس 100 یا 150 روپے ملتے ہیں. گزر کیسے ہوگا, بچے زیادہ ہیں, زمیندار سے قرضہ لے کر گزارا کر رہے ہیں. ان زمینوں پر بھی کبھی کپاس کی فصل لہلاتی تھی. سندھ کا ضلع سانگڑ کاٹن بیلٹ تصور کیا جاتا ہے, جہاں سب سے زیادہ کپاس صاف کرنے کے کارخانے ہیں, لیکن یہاں گزشتہ 4 سالوں سے پانی کی مسلسل قلت بھی کپاس کی راہ میں رکاوٹ ہے. نتیجے میں لوگوں نے متبادل فصلیں اگانا شروع کر دی ہیں, مگر یہ فیصلہ بھی سود مند ثابت نہیں ہوا. تو ہماری تقریباً یہاں پر 371 ایکڑ زمین ہے, جہاں پر ہم جو کاشت کیا کرتے تھے کاٹن وغیرہ 225 ایکڑ کے رقبے پہ, لیکن اس کا الٹرنیٹ ہم نے کیا کہ چھوٹے چھوٹے فصل لگانے لگے, جس میں ٹماٹر ہو گیا, سرسوں ہو گئی, گھاس ہو گیا. وہ بھی اس سال تقریباً پانی نہیں مل سکا ہے, جس سے ہمیں بہت بڑا نقصان ہوا ہے. پاکستان کی زیادہ تر ایکسپورٹس ٹیکسٹائل, گارمنٹس اور ہوزری پر مبنی ہے, جو کپاس سے وابستہ ہیں. ٹیکسٹائل زر مبادلہ کے حصول کا ایک بڑا وسیلہ ہے, اس کے علاوہ لاکھوں لوگوں کے روزگار کا ذریعہ بھی. ماہرین کا کہنا ہے کہ کپاس کی کاشت میں کمی کے پہلے سے بحران کا شکار معیشت پر منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. ریاسویل, بی بی سی نیوز, عمر کوٹ. اور اسی موضوع پر اب سے کچھ دیر پہلے میں نے پاکستان سینٹرل کاٹن کمیٹی کے نائب صدر اور منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ کے کمشنر کاٹن ڈاکٹر خالد عبداللہ سے بات کی اور ان سے پوچھا کہ کاٹن کے کاشتکاروں کا شکوہ ہے کہ انہیں اپنی پیداوار کی مناسب قیمت نہیں مل رہی, انہیں مناسب معاوضے نہ ملنے کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو پاکستان میں جو ان پٹ کی قیمتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو کپاس کی قیمت ہے وہ انٹرنیشنل پیریٹی پرائس سے متعین کی جاتی ہے, جبکہ دوسرے ممالک اپنے گروورز کو بہت ہی بڑی سبسڈیز دیتے ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان کے گروورز کمپیٹیٹو نہیں رہتے.
اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ کاشتکاروں کو اچھے بیجوں تک رسائی نہیں ملتی، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ پاکستان میں کاٹن کا بیج امپورٹ کرنے کی کوئی پالیسی نہیں ہے. کپاس کے جو ورائٹیز ہیں ان میں تو بہت پوٹینشیل ہے. آپ نے بھی سنا ہوگا کہ 50 من 45 من والے زمیندار آپ کو عام طور پہ نظر آ جاتے ہیں، لیکن چونکہ ہمارے ملک میں اسمال گروورس کی تعداد بہت زیادہ ہے اور ان تک ان کی رسائی سرٹیفائڈ سیڈ تک نہیں ہے، تو اس لیے وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ وہ بنولا کسی جننگ فیکٹری سے یا کسی آڑتی سے بنولا خرید کے کاشت کریں، اور جس کی وجہ سے ان کی پیداوار متاثر ہوتی ہے. جی، لیکن یہ بتائیے کہ اس رسائی کو ممکن بنانے کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے؟ جی، حکومت اس سلسلے میں جو ایف ایس سی آر ڈی فیڈرل سیڈ سرٹیفیکیشن ریسرچ ڈپارٹمنٹ جو اس بیجوں کو ریگولیٹ کرتا ہے اس کو موبلائز کر رہی ہے، بلکہ جو سیڈ انسپیکٹرز ہیں ان کے اختیارات صوبوں کو دے رہی ہے تاکہ جو انسپیکٹرز کی تعداد بڑھ سکے اور وہ گلی گلی کریا کریا گاؤں گاؤں جا کے انلیگل سیڈ کی بے فروخت کو سے نبٹ سکیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ماضی میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ٹیکسٹائل کی صنعت کو تحفظ دینے کے لیے کاٹن کی ایکسپورٹ پر پابندی لگائی جاتی ہے اور کاٹن کے کاشتکاروں کو مجبور بھی کیا جاتا ہے کہ وہ کم قیمت پر اپنی پیداوار بیچے، تو یوں ایک صنعت کو تحفظ دینے کے لیے ایک اور کی قربانی دینا کیا یہ ٹھیک ہے، اور کیا اس طرح جو مستقبل میں پیداوار کی اور جو اہداف ہیں کیا وہ حاصل کیے جا سکتے ہیں؟ آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی. ایک سیکٹر کی قربانی دے کے دوسرے سیکٹر کو ڈیولپ کرنا کوئی دانشمندانہ قدم نہیں ہے. پاکستان میں گروورز کو مناسب معاوضہ نہ ملنے کی وجہ سے کپاس کا جو ایریا ہے وہ دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے، اور پچھلے 10 سال میں تقریباً یہ کوئی 20 سے 26% ایریا کم ہو گیا ہے، اور جو کہ دیگر فصلوں کو چلا گیا ہے جن میں کسان کو زیادہ منافع ملتا ہے. لیکن کپاس چونکہ ہماری اکانومی کی ریڑھ کی حیثیت رکھتی ہے، اس لیے اس کو دیکھنا بہت ضروری ہے. یہ تھے منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ میں کمشنر کاٹن ڈاکٹر خالد عبداللہ، جن سے میں نے اب سے کچھ دیر پہلے بات کی. اور اب ایک نظر دیگر خبروں پر. آرکٹک یعنی قطب شمالی سے آنے والی برفانی ہواؤں یا پولر وارٹیکس سے امریکہ کی وسط مغربی ریاستوں میں تمام شہروں میں نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے. شدید سردی سے اب تک کم سے کم 12 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. اندازے کے مطابق شدید سردی سے 250 ملین لوگ متاثر ہوں گے، جن میں سے 90 ملین کو منفی 17 ڈگری سینٹی گریڈ تک کا درجہ حرارت برداشت کرنا پڑے گا. کیم گیرلسن کی رپورٹ پیش کر رہی ہیں سمرہ فاطمہ. امریکہ کی وسط مغربی ریاستوں کی تصویریں دیکھ کر ہی آپ سردی سے چھٹکنے لگتے ہیں. قطب شمالی سے آنے والی برف آلود ہوائیں جو سردی اس مرتبہ اپنے ساتھ لائی ہیں اس کی مثال کم ہی ملتی ہے. کئی مقامات پر نظام زندگی جامد ہو گیا ہے. The weather is frigid. موسم ایسا ہے کہ آپ کی کلفی جما دے. ہوا ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہی اور دھند ایسی کہ کچھ دکھائی نہیں دے رہا. شکاگو میں درجہ حرارت منفی 30 ڈگری تک گر چکا ہے، یعنی قطب شمالی کے کچھ حصوں سے بھی زیادہ سرد. ایلینوئے، وسکانسن اور مشیگن میں ہنگامی حالت نافذ کی جا چکی ہے کیونکہ حکام کے بقول سردی سے لوگوں کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے. بجلی اور گیس کی کمپنیوں کی طرف سے ایندھن بچانے کی درخواست کے بعد جنرل الیکٹرک نے کہا ہے کہ وہ مشیگن میں اپنے 11 پلانٹ بند کر دے گی. اور شکاگو میں ریل کی پٹریوں کو آگ لگائی گئی ہے تاکہ یہ جم نہ جائیں. ان پٹریوں میں ایک ایسا نظام نصب ہوتا ہے جس سے ضرورت پڑنے پر ریل کو گیس کی گرل میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. متاثرہ ریاستوں میں اکثر مقامات پر تجارتی مراکز، سرکاری دفاتر اور اسکول بند کر دیے گئے ہیں اور پروازیں روک دی گئی ہیں، لیکن ہر کوئی سردی سے اتنا بیزار بھی نہیں. اور یہ صاحب ابلتے پانی کو ہوا میں اچھال کر برف بنتے دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے ہیں. امید ہے کہ اس آخری ہفتے تک درجہ حرارت نقطہ انجماد سے اوپر آ جائے گا، لیکن سائنسدان خبردار کر رہے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلی کے اس دور میں اس قسم کے شدید موسم پہلے کی نسبت زیادہ ہوں گے.
سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ 2017 میں بدعنوانی کے خلاف شروع کی جانے والی مہم کو ختم کر دیا گیا ہے۔ حکومت کے مطابق بدعنوانی کی اس مہم کے ذریعے حکومت نے $100 ارب کی مالیت کی جائیدادیں اور رقم وصول کی ہے۔ مہم کے دوران سینکڑوں شہزادوں اور کاروباری شخصیات کو حراست میں لیا گیا تھا۔ انڈین میڈیا میں شائع ہونے والی اطلاعات کے مطابق ایک حکومتی ایجنسی کے تازہ سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ملک میں بے روزگاری کی شرح 4 اشروں میں سب سے اونچی سطح پر پہنچ چکی ہے۔ اطلاعات کے مطابق انڈیا میں 2017 اور 2018 میں بے روزگاری کی شرح 6.1% تک پہنچ گئی تھی۔ پچھلے سال فیس بک یوزرز کا ڈیٹا چوری ہونے کے کئی واقعات کے باوجود ویب سائٹ کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے۔ فیس بک کے مطابق ان کے یوزرز جنہوں نے مہینے میں کم از کم 1 بار لاگ ان کیا، ان کی تعداد 9% اضافے کے ساتھ 2.32 ارب تک پہنچ گئی ہے۔ فیس بک کے ریونیو میں بھی 30% اضافہ ہوا ہے۔ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر ملیں گے وزیرستان کی خواتین سے، اور طالبان کے خلاف آپریشن سے پہلے اور بعد کے حالات کے بارے میں جانیں گے، اور سویڈن کا وہ شاپنگ مال جہاں صرف کچرے سے چیزیں نکال کر بیچتے ہیں، کیا آپ ایسی جگہ شاپنگ کریں گے؟ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید، میں ہوں خالد کرامت۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں طالبان اور پھر فوجی آپریشن سے خواتین بھی بری طرح متاثر ہوئیں۔ اب ان علاقوں سے منتقل ہونے والے خاندان اپنے گھروں کو واپس لوٹ آئے ہیں، لیکن صحت، تعلیم اور دیگر سہولیات کا فقدان اب بھی ہے۔ ہماری ساتھی حمیرہ کنول نے چند روز پہلے ان علاقوں کا دورہ کیا اور خاص طور پر واپس لوٹنے والی خواتین سے پوچھا کہ آخر انہیں کس قسم کے مسائل کا سامنا ہے۔ طالبان سے بھی ڈر لگتا ہے اور فوج سے بھی ڈر لگتا ہے۔ صبح صبح کہتے تھے اسکول کھلے ہیں تو کہتے تھے بند ہے، اب تو کرفیو نہیں ہے، آنے جانے کی آزادی ہے۔ فوج نے ہمیں پانی بھی دیا ہے اور سڑک بھی دی ہے، ہم یہاں بہت خوش ہیں۔ بہت برا حال تھا جب ہم یہاں سے نکلے تھے، خالی ہاتھ نکلے تھے۔ جب ہم واپس اپنے علاقے میں آئے تو گھر گرے ہوئے تھے۔ یہاں پہ سرکاری ڈاکٹر نہیں ہے جو زچہ بچہ کے لیے ہو، ماہر ڈاکٹر نہیں۔ ہم واپس گھر آئے تو وہ ٹوٹا ہوا تھا، 4 لاکھ ملا ہے لیکن اس سے تو ایک کمرہ بھی نہیں بنتا۔ میرا شوہر ڈرائیور ہے، خرچہ پورا نہیں ہوتا۔ 5 سال گھر سے باہر گزارے، اپنے والد کے گھر رہنا پڑا۔ اب میری کلاس میں جو بچے ہیں نا، بچیاں آتی ہے نا، بڑی بچیاں ہے تقریباً 15-16 ایئرز اس کی ایج ہے، اور وہ 5th کلاس میں پڑھتی ہے، 6th میں 5th میں اینڈ 4th میں۔ سوچا کہ یہ سال ضائع نہیں کرتے، اس لیے یہاں پہ آ گئے تو کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ سے۔ جاتے ہیں کبھی کبھی باہر اڈے میں شاپنگ کرنے کے لیے۔ نہیں نہیں، ابھی ماشاء اللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ، اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو بہت اچھی جگہ ہے وانا۔ وزیرستان سے ہمارے ساتھی حمیرہ کنول کی خصوصی رپورٹ۔ اور آئیے اب دیکھتے ہیں ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com پر کن خبروں میں دلچسپی لی جا رہی ہے۔ کھانا چکھنے پر بچوں کو جان سے مارنے والے کون ہیں؟ گلوکارہ مرایا کیری سے سعودی عرب میں کانسرٹ منسوخ کرنے کا مطالبہ، اور مائیکل جیکسن کی زندگی پر دستاویزی فلم لیونگ نیورلینڈ میں گلوکار پر بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے الزامات، ان خبروں کو سب سے زیادہ پڑھا جا رہا ہے۔ اسکینڈینیوین ممالک ماحول کو بچانے کے لیے اپنے آئیڈیاز کے لیے مشہور ہیں۔ سویڈن میں پھینکے جانے والے کچرے کا تقریباً 99% کسی نہ کسی طریقے سے ریسائیکل کیا جاتا ہے، اور وہ ریسائیکلنگ میں اتنے ماہر ہیں کہ انہیں دوسرے ملکوں سے کچرا درآمد کرنا پڑتا ہے تاکہ ان کے ریسائیکلنگ پلانٹس چلتے رہیں۔ اب ایسی شہرت ہو تو پھر آپ کو یہ بات سن کر حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ سویڈن کے ایک شہر میں ایک ایسا شاپنگ مال ہے جسے دنیا کا سب سے زیادہ ماحول دوست مال سمجھا جاتا ہے۔ تفصیل کے ساتھ غزنفر حیدر۔ سویڈن کا یہ شاپنگ مال بظاہر عام ہی لگتا ہے،
मगर करीब से देखने पर एहसास होता है कि यहाँ मौजूद दुकानों में बिकने वाली चीज़ें इस्तेमाल शुदा हैं। इस मॉल में सिर्फ रिसाइकल्ड या अपसाइकल्ड यानी ऐसी मसनूआत बिकती हैं जिनके बनाने के लिए इस्तेमाल शुदा अशिया को नई शक्ल दी गई हो। You can come and just आप यहाँ सस्टेनेबल शॉपिंग कर सकते हैं। स्वीडन को इससे मोहब्बत है, दुनिया को इससे मोहब्बत है, सब लोग हम जैसा बनना चाहते हैं। स्टॉकहोम के करीब वाकई ये मॉल जिस जगह है वो अहमियत का हामिल है। ये मॉल शहर के रीसाइकलिंग के मरकज के साथ है। यहाँ तवातर से लोग अपने घर की गैर जरूरी चीजें फेंकने आते हैं जो दुकानों के स्टॉक में शामिल हो जाती हैं। जब मसनूआत आती हैं तो एक टीम उन्हें तरतीब से रखती है। दुकानदार फिर ये देखते हैं कि वो किस चीज़ को दोबारा बेच सकते हैं और किस चीज़ से कुछ और बना सकते हैं। यहाँ सबसे मकबूल दुकान घर में सजावट की चीज़ों की है और ये खरीदारों में सबसे मकबूल आइटम्स हैं। ये पुरानी लेदर जैकेट से बना है। This is the most creative place. यहाँ अपनी तख्लीकी सलाहियतों के इस्तेमाल के साथ मैं दुनिया को भी बचा रही हूँ। You can buy things other people. आप ऐसी चीजें खरीद सकते हैं जो दूसरे लोग इस्तेमाल नहीं करना चाहते। ये माहौल के लिए भी अच्छी बात है। स्वीडन में हमें माहौल का ख्याल रहता है और यहाँ शॉपिंग करना माहौल के लिए अच्छा है। पिछले साल इस मॉल में 13 लाख डॉलर की फरोख्त हुई और फेंकी गई मसनूआत एक बार फिर इस्तेमाल में आई। और आखिर में आपको याद दिलाता चलूं कि आज सैरबीन का अहम मौजू था कपास की काश्त। पाकिस्तान में उमूमी तौर पर और सिंध में ख़ास तौर पर कपास की काश्त में मुसलसल कमी आ रही है। कपास की सबसे कम काश्त सुबह सिंध में रिकॉर्ड की गई है जहां मुकर्रर अहदाफ से 35% कम रकबे पर कपास काश्त की गई। अगर आप चाहें तो मुझसे और हमारी टीम के दीगर साथियों से ट्विटर पर भी रابطہ कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है @kkaramad। सैरबीन में आज इतना ही। अगर आप प्रोग्राम पर अपनी राय देना चाहें तो facebook.com/bbcurdu पर आएं। आप हमें ट्विटर पर टैग करके भी अपने ख्यालात हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है @bbcurdu। और हमेशा की तरह ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए आप हमारी वेबसाइट bbcurdu.com पर आएँ। खालिद करामत को अब हमारे लंदन स्टूडियो से इजाज़त दीजिए।